अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर जावेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर जावेद इंफॉर्मेटिव। व्यूअर, आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल का जो सीज़न है वो सर्दियाँ चल रही हैं और ये टॉपिक उसी ममासलत से है। बट ये जो बीमारी है हर सीज़न में होती है, बट इस सीज़न में जो है बहुत ज़्यादा हो जाती है। आज मेरे साथ मेडिकल टीम अवेलेबल है, डॉक्टर अब्दुल हफीज़ खान साहब और साथ में हैं डॉक्टर अदनान नाजिक साहब। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सर्दियों में हार्ट अटैक, उसकी वजूहात, उसकी अलामत और उसका इलाज और उससे कैसे बचा जा सकता है। मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करता हूँ डॉक्टर अब्दुल हफीज़ खान साहब से, वो आज मुझे जो हार्ट अटैक सर्दियों में होते हैं उसकी काज़ेज़ बताएं। अस्सलाम वालेकुम। आपको ये एक बड़े अहम आज का टॉपिक जो है बड़ा अहम है। इसमें सबसे पहली जो वजूहात हैं वो खून की नालियों का सिकुड़ना होता है। ब्लड प्रेशर है, शुगर है, ये चीज़ें जो अगर किसी में हैं तो उनको एहतियात करनी चाहिए। कोलेस्ट्रॉल भी ज़्यादा हो सकता है। अगर वो कोई सिगरेट पीता है और उनके साथ उनको कोई एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, इस तरह के जो लोग हैं उनको ये ज़्यादा अटैक हो सकते हैं। जैसे मोटापा है, अगर वो कोई उनकी लाइफ स्टाइल सेडेंट्री लाइफ है, वॉक शक नहीं करते, वो उनको भी बचना चाहिए। और इसमें ज़्यादातर जो लोग हैं इसमें सर जो पहले से दिल के मसाइल जिनको चल रहे हैं, दिन के मसाइल हैं उनको ज़्यादा हो सकता है। और जो सिगरेट नोशी करते हैं या अल्कोहल करते हैं तो उनको भी ज़्यादा हो सकता है। मेनली यही जो वजूहात हैं उनमें यही चीज़ें देखी जाती हैं कि उनकी वजह से हो सकता है। अच्छा व्यूअर्स, ये थी हार्ट अटैक की वजूहात कि हार्ट अटैक होता क्यों है। अब मैं अदनान नाजिक साहब को कहूँगा कि इसकी जो अलामत है, कैसे एक पेशेंट को अगर कोई चेस्ट का पेन हो रहा है उसकी अलामत में क्या आ जाता है, आपने इसको गौर से सुनना है। हो सकता है आपके घर वालों में किसी को हो जाए या आपके रिश्तेदारों में या किसी हमसाये को हो सके, क्योंकि ये हर बंदे को इस चीज़ का समझना बहुत ज़रूरी है। अदनान भाई जी देखिए, अलामात में जो मोस्ट डिस्कस किया जाता है वो है छाती में दर्द। अब छाती में दर्द हमने देखना होता है कि कैसा होता है। अगर मरीज को दर्द हो रहा है यहाँ पे पिन पॉइंट पेन है तो वो लेस लाइकली है कि दिल का दर्द हो। अगर यहाँ पे दर्द हो रहा है, यहाँ पे दर्द हो रहा है, जो छाती में दिल का दर्द होता है वो ऐसे जनरलाइज चेस्ट पेन होता है। यहाँ पे मरीज ऐसे हाथ रखता है। आज मेरे पास एक मरीज है, कहता है सर यहाँ पे दर्द है, तो हमें अंदाजा हो जाता है। उसके अलावा दर्द गर्दन की तरफ जाएगा, जबड़े की तरफ जाता है, या बाज़ औक़ात एक बाजू या दोनों बाजू की तरफ जाता है। अच्छा अदनान भाई, कुछ दिन पहले मेरे पास एक पेशेंट आई जी, तो रिकरेंट पेन था, रिकरेंट एपिगैस्ट्रिक, मेनली एपिगैस्ट्रिक जो एपिगैस्ट्रिक पेन था। तो मैंने उसको कहा अम्मा कोई ऐसा ब्लड प्रेशर, तभी आपने चेक कराया? कहते नहीं डॉक्टर साहब, जिनके पास जाते हो वो कहते हैं ब्लड प्रेशर मेरा ओके है। जब मैंने उनका ब्लड प्रेशर देखा, ब्लड प्रेशर ज्यादा था, 190 ओवर 120 था। मैंने कहा अम्मा आपका तो ब्लड प्रेशर आई है और आप कह रही हैं ब्लड प्रेशर, कोई आप ऐसी कोई दवाई तो नहीं खा रही? नहीं अब्बा बेटा मैं कोई दवाई नहीं खा रही। तो मैंने कहा अम्मा, मैंने उसको पहले ब्लड प्रेशर कंट्रोल कराया, फिर मैंने कहा आप ईसीजी कराया। जब ईसीजी कराया ना उसमें चेंजेस थी। अच्छा, वो ओल्ड हुआ था उसमें, पहले का ही हो चुका था। सही। और अक्सर ऐसा होता है कि जो एपिगैस्ट्रिक पेन वाले पेशेंट होते हैं उनमें इन्फीरियर वाल एमआई चल रहा होता है। और एक और बात भी है कि मेरे पास भी इस तरह का पेशेंट आया तो वो उसको पेन था एपिगैस्ट्रिक, वो कहे जी इसका अल्ट्रासाउंड करें। मैंने कहा पहले इसका अल्ट्रासाउंड किया हुआ है, ये नॉर्मल है। मैं नहीं कहते हैं जी, मैं उसको कह रहा हूँ उसको दिल का मसला है, ठीक है, क्योंकि उसको स्वेटिंग थी, उसकी जो एंक्शियस लुक थी, यानी देखने से भी वो उसको उस तरह का नहीं लग रहा था कि इसको मैदे का, क्योंकि उसको उल्टियाँ आई थी। और एक बात ये भी ध्यान में रख लें कि हार्ट अटैक में उल्टियाँ भी आ सकती हैं। अच्छा, वो बार बार इंसिस्ट करें कि जी हमें जो है इसको मैदे का मसला है। जब मैंने ईसीजी की तो ईसीजी में बहुत ज़्यादा चेंजेस थी। उसकी एसटी एलिवेशन थी, पूरी उसकी जो फिगर थी वो एमआई की थी। फिर भी वो ना माने। मैंने कहा भाई आप इसको जो है मुल्तान ले जाएं या डीजी खान या अच्छे ऐसे सेंटर में जहाँ कार्डियक की उसकी वो चीज़ें होती हैं, अवेलेबिलिटी होती है। वो यकीन करें ये सुबह 5 बजे का वाक़या है और वो जो है तकरीबन 12 बजे तक 4 डॉक्टरों को दिखाया। अभी रिसेंटली भी एक पेशेंट आया हुआ था, तो एक बुजुर्ग थे, वही पेशेंट सवेयर स्मोकिंग वाले, बिल्कुल, वो 50 प्लस एज थी, तो वोमिटिंग के साथ, चेस्ट पेन के साथ। मैंने कहा बाबा जी आपको ना हार्ट अटैक लग रहा है, मेरे पास ईसीजी की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी। मैंने कहा जाए आप ईसीजी कराएं। उन्होंने कहा नहीं डॉक्टर साहब आप मुझे कोई इंजेक्शन लगवा दें। मैंने कहा इंजेक्शन मैं आपको कैसे दे सकता, आपका जो प्रॉब्लम है
وہ MI کا ہی ہے. بس یہ چیز بڑی اہم ہے کہ اگر آپ کو ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ دل کے لیے ایویلویشن کروا لیں تو مہربانی کر کے اس کو کروا لیں. جی یہ ان نہیں کو ہے پھر کہ نہ گھومنا نہیں چاہیے. سارے معدے کے درد جو ہے وہ معدے کی وجہ سے نہیں ہوتے نہیں ہوتے. دل کی وجہ سے بھی ہو سکتے ہیں. اور علامات میں جو اگلی بات ہے وہ یہ ہے کہ چکر آنا، سانس کا پھولنا، سانس کو بولنا یہ علامات بھی اس میں شامل ہوتی ہیں. اور اکثر طور پر جو عورتوں میں ہارٹ اٹیک ہوتا ہے ان میں چھاتی کا درد کم پایا جاتا ہے. ویورز کو یہ بتا دیں کہ سانس کا جو پھولنا ہے وہ کس وجہ سے ہو رہا ہوتا ہے. آکسیجن ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے. بیسیکلی آکسیجن ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے. اور آپ انہوں نے یہ غلطی بھی نہیں کرنی، جب بھی آپ کو چھاتی کا درد ہے اور لگے کہ دل کا دورہ ہو سکتا ہے تو چلنا بالکل نہیں ہے، کیونکہ جب آپ چلیں گے بالکل یہ بڑی اہم بات ہے. جو دل کا مسل ہے، جو گوشت ہے دل کا، اس کی جو آکسیجن ڈیمانڈ ہے وہ بڑھ جاتی ہے. جب مزید بڑھے گی تو نالی مزید سکڑے گی اور آپ کو جو سیویرٹی ہے دل کے دورے کی وہ بڑھ جائے گی. بالکل صحیح کہا، بالکل صحیح کہا. عدنان بھائی اس کے علاج میں اس کے علاج میں ہم کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو اس کا علاج یہی ہے کہ اگر اس ایک کو بندہ پیریفری میں اگر ہے، آپ کے پیریفری میں ڈسپرین کی گولی پڑی ہے تو اس کو دے دیں. اگر آپ کے پاس NG سیٹ کہیں سے مل جاتی ہے، آج کل 2 لوگوں نے رکھی ہوتی ہیں، گھروں میں بھی ہوتی ہیں، تو اس کو بھی آپ زبان کے نیچے رکھ دیں تاکہ اس کو کچھ بہتری ہو جائے، ٹائم مل جائے گا. ورنہ اس کا جو اگلا سٹیپ ہے وہ تو پھر وہی ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو ہاسپٹل لے کے جانا ہے اور منہ ایسا کریں کہ وہ چلے. بندہ اس کو اٹھا کے آپ کو یاد ہوگا کہ ڈاکٹر محسن صاحب کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا. جی سر. تو ہم نے ان کو اپنے ہاتھوں سے اٹھایا تھا، میں اور ڈاکٹر کیم نے ایسے بازو پہ اٹھا کے ان کو ہم نے اوپر ڈاکٹر مجاہد کی ہاسپٹل تھی وہاں پہ ہم نے اس کا ECG کروایا تھا. تو ان کے لیے جو پہلے کی بات ہے وہ سیڑھیاں نہیں چڑھایا تھا. یعنی یہ بڑی اہم بات ہے کہ ہم نے خود اٹھایا ہے. ریسنٹلی بھی سننے میں کہ ڈاکٹر صاحب کو بھی ہوا ہے 6-7 مہینے 8 مہینے. وہ تو سر پہلے کا ہوتا ہے. اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جو ڈائبیٹک ہوگا، جس کو شوگر ہوگی، اس کو چیسٹ پین نہیں بھی ہو سکتا، لیکن وہ باقی سمٹم ہوں گے، اس کو سویٹنگ ہوگی، اس کو پسینہ ہوگا، گھبراہٹ ہوگی، بے چینی ہوگی، تو اس کے لیے بھی آپ کیونکہ سر وہ نیوروپیتھی کی وجہ سے پین ماسک ہو جاتا ہے. بندے کو لگتا ہے کہ یار یہ بس شوگر کا درد ہے اور کوئی بالکل بالکل. اچھا اس کا جو ہم ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں وہاں پہ تو ڈاکٹر صاحب ہیں وہ ٹیسٹ کراتے ہوتے ہیں. ECG ہو گیا، ٹراپ T ہو گیا، ٹراپ I ہو گیا، CKM بھی ہو گیا. کیونکہ موقع پہ تو ٹراپ T کرائیں گے کیونکہ وہ ایلیویٹ ہوگا. ECG میں تو آلریڈی چینجز آ رہی ہیں. تو سر یہ بتائیں کہ جو MI ہوتے ہیں 3 قسم کے ہیں، ٹھیک ہے. ایک MI ہے جس میں تھوڑا بہت انسان بندے کو جو ہے ٹائم مل جاتا ہے. ایپیگیسٹرک پین کے ساتھ اگر آ رہا ہے اس کی بات کے اوپر ہے نا کہ اس کی کون سی بات ہے. اگر اس میں انٹرولیٹرل MI ہے تو اس میں آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہوتا ہے. اگر ہے انٹیریئر وال MI پھر بھی تھوڑا سا بچت ہے، لیکن انٹرولیٹرل ہے تو پھر جو ہے آپ کے پاس بہت کم ٹائم ہوتا ہے. اس پہ جو ہے نا انسان کو انتظار نہیں، جیسے ابھی سر بتا رہے تھے کہ ہمارے پاس ایک پیشنٹ آیا 5 بجے سے 4-5 ڈاکٹر انہوں نے وزٹ کیے، وہ اٹینڈنٹ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ اس کو کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ اگر ودن 6 آور اگر اس کو SK کا انجیکشن جو ہمارے پاس ہوتا ہے وہ ہوتا ہر جگہ نہیں لگ سکتا، وہ کارڈیک سینٹر میں لگتا ہے. اگر آپ اس کو لگ گیا وہ ٹیکا اگر اس کو لگا دیا گیا تو اس کا ہارٹ جو ہے وہ ریورس ہو سکتا ہے. اس کا کلاٹ جو ہے اندر جو رکا ہوتا ہے نا، کلاٹ کی وجہ سے ہی ہوتا ہے نا، تو کلاٹ اگر اس کا کھل جائے گا اس کی ویسل کھل جائیں گی تو فوری پہ جا کے وہ پھر پہلے زمانے میں یہی ہوتا تھا علاج. اب تو الحمدللہ ہمارے پنجاب میں بھی اینجیوگرافی کی طرح سہولیت ارجنٹ پہ آ گئی ہے کہ فوری طور پر انہوں نے ایک کارڈک ویل سٹارٹ کیا ہے. ہاں وہ بھی آگے گورنمنٹ کا یہ بڑا اچھا اقدام ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے، تاکہ اب تو یہ بھی سٹارٹ ہو گیا گھر گھر میں میڈیسن بھی ہو سکتی ہے، موبائل پہ آ جائے گا انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا. اس کو ہم بچاؤ کیا کریں گے سردیوں میں؟ جی اس میں لائف سٹائل موڈیفیکیشن ہے کہ آپ نے اپنی روٹین کو کیسے بہتر کرنا ہے. سب سے پہلے جو موسٹ رسک ہوتا ہے جن کو دل کا دورہ ہونے کا، وہ ہے شوگر کے مریض، بلڈ پریشر کے مریض اور سگریٹ والے حضرات. ان کو جو ہے نا سگریٹ کم کرنی ہے، بلڈ پریشر کنٹرول میں رکھنا ہے، شوگر کنٹرول میں رکھنی ہے. موٹاپا ہے تو اس کو کم کرنا ہے. روزانہ آپ نے 30 منٹ صبح یا شام چلنا ہے. ایکسرسائز کرنی ہے. پانی کا استعمال 7 سے 8 گلاس کرنا ہے. نیند کو پورا کرنا ہے. جی نیند کرنا ہے. سٹریس کم کرنا ہے. سٹریس کو اپنے کنٹرول کرنا ہے. سٹریس کی وجہ سے بھی پرابلم ہو جاتی ہے. جی اور سٹریس مینجمنٹ جو ہے نا وہ امپورٹنٹ ہے. کیونکہ اس کو مینیج کریں گے تو پھر جو انفلیمیٹری سائٹوکائنز ہیں وہ بھی کم ریلیز ہوں گے آپ کی باڈی کے اندر. تو ویورز یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک، سردیوں میں ہارٹ اٹیک کیوں ہوتا ہے. اس کی وجوہات ہم نے ڈسکس کی، اس کے علامات ڈسکس کی، اس کا ٹریٹمنٹ ہم نے ڈسکس کیا، اس کے بعد ہم نے ڈسکس کیا بچاؤ کیسے ممکن ہے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ہیلتھ ریلیٹڈ کوئی بھی ایشوز ہے تو آپ ہمارے چینل پہ کمنٹس کریں، ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو
آن دی اسپاٹ آن دی ٹائم ہم رپلائی کر سکیں. ڈاکٹر عبدالحفیظ خان یوٹیوب چینل اور ڈاکٹر قاضی عدنان ناظر صاحب کا یوٹیوب چینل, ان کے چینل پہ کمنٹ کریں یا ان کے چینل پہ کمنٹ کریں یا ڈاکٹر جاوید انفارمیٹو پہ کمنٹ کریں. انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو.